ناظرین بے پاس سے واں کے بدائندا آلو تو سجی سندھ جی عام پنگريو میں بہ عام واھپي جی شین جی اگھن میں گاٹے ٹوڑ واد سبب عوام پریشان ہے انہی حوالے سان رپورٹ کر رہے ہے علی گلکوسو پنگريو میں روزمرہ جی شین جی اگھن میں واد سبب غریب مانو سخت پریشانی میں مبتلا ہیں اٹو 2500 روپے من کھنڈ 100 روپے کلو گے 200 روپے کلو جڑے دساویں بھاجیوں بافی کلو 100 کا متھے ہون کرے غریبن جی کھادے کا چڑی ویو مرچ بٹاٹا گوار بسر تھوم ایک عام مزدور جی خرید کرن جی پہنچ میں نہ ہن رہا جے سبب غریب مزدوری کندر وثیق پریشان بن جی ویا ہیں ہتے جے رواسن بدھایو تا 2400-2500 روپے من لگو پیو ہے گوبھی بوڑ بھاجی وٹھو دا 120-130 کا متھے ہے جے کرے کو اٹو بھتو جو سامان ہے آلو وٹھو دا 60 روپے بسر وٹھو 80 روپے غریب مانو کھائے چھا غریب پہ بھک مرن تو تباہ تھین بھینگ تھین برباد تھین پیا حکومت کے بھی پرواہ کونے تو اسان جو تو پیا حال چھا ہے یا چھا نہ ہے تو فروٹ بھاجی چھا وٹھ جے ان دور میں مطلب غریب جو جیئن جنجال تھی ویو ہے مانو مانکی کھائیں کھائیں مانو مانی ان مگے اڑو کم کیا ہے ان جے حکمران ویٹھا ہیں ہر ان اڑو کم کیا ہے جو کدے بے کے کون کیا سامان مانو وٹھے تو ان تھوڑا تھوڑا پیسوں بچائیں تو پریشان لگو پہ غریب مانو چھا کیڑی پورا تو پاس ہی کرے یہ مزدوری نہ نہ بس یہ ہی تھی بس ٹائم تے پورا ہی تھی کنک یا اٹے جو ریٹ 2500 روپے میں نو پاکستان ویٹھا ہیں ان نارا تیا ان جو مارن کے جو یہ شو تو دنوں پر ان یہ کدے سوچو تو غریب مانو جو 200 روپے تاریخ کمائے تو وہ جو 100 روپے کلو اٹو کی خرید کرو 100-110 روپے کلو جو کھنڈ کی خرید کروں کلو اسی ان وقت ہلائیں پیا 280 روپے تقریباً 100 کا متھے ہر شے مرچ 250 روپے کلو ہے دھانو اسا کے ان وقت ملے پیو 250 روپے کلو یہ انے کرے جے بو الا پر مال گھٹا ہے یا دلالن دی کا ہے وٹ وٹا کنکے تو 2500 روپے ہلائیں پیا چاورن جو 1800 روپے ہلائیں پیا روپے جو چماٹو ایکڑو ملیو اسا کے ہن چھا کروں یہ حالت لگی پی ایڈی مہنگائی ہے ایکڑا فصل سڑی آ جا ابھی تو حالت یہ ہے جے منا بس حکومت کا نظر ہی کون تھی کہ گال کے رکھے بس ایک تو برساتی پانی گھر فصلن کے مکمل سارے ختم کرے چھڑی ہے متھا وری گٹے ٹوڑ مہنگائی عام مانو جی زندگی زہر کرے چھڑی ہے جے کرے غریب مانو خودکشوں کرن تے مجبور تھی ویا اگر مہنگائی تے سندھ حکومت ہے وفاقی حکومت ضابطو نہ دو تے غریبن جو جین جنجال تھی ویندو کیمرہ مین آصف علی ویڑو سان گڈ علی گل کھوسو آواز ٹی وی نیوز